حضور فراشي لاشير راجع حسين وعلي الأصابع كبير بابا دي مريضة يشبه شاكا راجع حسين وعلي ما
مرچا كسي وصري جالي مهم درد کا پوڑے لیتن مين آكي آپ پشتا مير بن لگا نويدا دا گرفتو منا دا نويدا حساس سياسي اطلاع پتا منو آپ پیش سلام بھی نبی تگی بلے قوادر بیک ڈاؤن بیتا آیا کسی درستے چیزی آل داتا وطر ایف آئی آر کن آتا گوپ اداد کا مخلوقا حکوم بیتا جاتا جاتا او دومی ما ہما کشوا ووٹ داتا آیا ناگ نشت کو پتا آتی ایف سی پتر بند گاڑی آتی شپا مطمئن لوگا پتا اوی ڈیپٹی کمشنر مانگوشائی ڈیپٹی کمشنر سرام اے ڈیپٹی کمشنر جت کے وقت اور پتہ ڈیپٹی کمشنر پڑے اے لیکتے اے کے رشوت چھین لگی مائے دے خود یہ دا رہا گوشا یا شما رشوتا انوا دے یا گڑا گے اے بی سی پرچہ نشتا دے کے طور پتہ دوتا پرچہ دو تو لکھ مزدورا کرے گے پرچہ کرے گے شما گوشائی دا رہا گوشے بھئی دا رہا یہ میں جتو جائے پورا ہمیں جتو جائے دے پتہ چھے ہمشا ہمیں چھا ہمیں تاؤ ہمیں دھنیار کہ سرکار داشتا سائے ایسی و ترقی خلاف ترقی خلاف ہما بھی کیا رکھے کچھ کھا ما ترقی خلاف نہیں بلے ما استثالی کسی طریقے خلاف ہیں استثال ادامہ ترقی مدے میں بیزتی ادامہ ترقی مدے اور میں جائیں جی وجہ یہ ہے وہ چائنہ جائیں مارے زن تو پنڈی گمتا جنگا بیتنی ما پاکستان ادھر سے حاکمانی خلاف جنگے ہمشہ میں حق جائیں میں جتو جائے جہوری جتو جائے دی ماں ترقی خلاف نہیں بلے ترقی کس سے جائے عوام محسوس بکا مولا اللہ تو ایمان میں آر چھے تعالی یلا اچھا پتہ ہے زیزی چھے گوشتا میں وزیرہ لے تعالی روائے دانی میرے تعالی نے مجھے این اسپیکٹر کیا بوٹا این اسپیکٹر کیا بوٹا لوگ نچی دیکھے دامن وقتی کہ تو جمہوری راہ بندے وقتی کہ تو سچی راہ بندے وقتی کہ تو دیکھ سکواٹ ڈرگ مافیا لینڈ مافیا ایک طرف کے مرد مابا زور کپا جنے پارے بڑا نوجوان چھوانا ہوا پجار وقتی کہ تو سچی راہ بندے کس کا بندے جمہوریا ٹاؤٹار پر یہ بلوچستان نمائندہ ہے یہ تو بلوچستان کی نمائندہ ہے یہ بلوچستان نمائندہ ہے ایشا بلوچستان نمائندہ قدوسی کہ ہم تو تیری کے ہما کانسلرہ کم تری ہوتے اوٹ گیتا یہ چاہیے قدوسی بھی زندگی ہوگی یہ وزیر آلے ایسا جو سا دوسرا مرتبہ وزیر آلے بی بی ایک علامت بھی بلوچستان پیشتا رکھ دیتا اور ادا جوادرا ہما مرد اور سرپت بھی تگا کہ ماں پیک ڈاؤن کرنے شیر پہ رکھنوں کی من گو شاہ یا کہ موٹر سیکل کے دوسری بھی تگا گاڑی مردوانی پرک بھی تگا اسلام چار کے رہے لوگا سور دوسری بھی تگا مارنے کی چو لوگا سور دوسری بھی تگا کالی تک پر تگا تیوی تک پر تگا
گلستہ جی پیو پندرانی اور ٹی سی کے سے 144 سچڑا بھائی جب ایف آئی آر دیا تیس کیا دوست پر بھائی تیس یہاں پیارا عجیب ہے دوسری پانچ بار میں لوگا بھی تنا ہوتا تھا اور کار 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 ای گپا شما ای جی سرپت بھی تگئی ای ریاستی دیشن کر دیا باوجود مہنگا پورم شما لوٹے مارا جذباتی کرے برچی بھی وزیر اعلی رشتہ ہنومان رشتہ مائی جذباتی کا نگا پورا دیما پولیس والا اوتا ہے جو ادا اوشتے دیما مروے جی اما اوشتے نما دیما روے مائی جو بنو گا ادا اوشتے آوتا اوشتے مانا ہے بلے شمار روتے مارا تشدد نیما ما تشدد نیما نروے ما وطی عوام آپ پہ سرا گشتا او ما مرچی بھی گشا پیس پر اس لے گا دس کانچے طاقت پر اس رگلی دنیا تو کا ایش میں پیس پر اس رگا وادی با جیلا ریا بیتی مارا اہمیتی نہیں مارا عزت ہے عوام آدام مارے وطی ایچ ایسی ہے مار یا بیتی ادار تو تیری کا گو حسین وارڈ لکھائیں پر استقبال کرنی شمیل چھے پھرم دی جائے تجھے چھونے مزے ہوتے بلوچستان سرکار دس نماز پوشت دس نماز پوشت من ہے نہیں آئیے گو ادابی جذباتی بھی ما جذباتی نوی ما پھرم جائے تجھے کرو کی اور ما سرکار آگو شا پاکستان وارڈ دار آگو شا بلوچستان آئی وقت ظلم جبر بھی ما پرم نے اس لگا لگا پا کنے ما پیسو نے اس لگا لگا پا کنے میں لیے رکھنے لائے کشی ٹالر بنایا بلے آئے پرائیم یک لے چکی آئیا کسی ٹالر مافیا سر پر آئے آئیا عبد المدر علی بہت وہاں کتا بھی ترا من گشاہ گرفتار کرا بھی بچی ہے میری یہ بھی مطالبہ کے گھر پر او میں سنگینی گوار میں وہاں دارا سر پر کنا شما چوشی چاہ اٹھ کے دارتا آئے ہیں کیا گو ذاتی دشمنی بھی لیا یہ گرائنہ چو کتے ہیں نا کتے جمہوری جد جد مانا ہے نہیں اچھا پہلے لاتی جیوشا شما دارنا دائیں ما بلکل میں گو ما سلوی جبر خلافہ دارنا دائیں وادی کے عمران خان دھرنا دا آئی ارمہ پر گرب ہے یعنی واری نری نری اسلام آبادا کہ دنیا ایمبیسی امود آیا اسلام آبادا کہ دنیا موجود ہے آو دا مردہ پر یعنی واری نری نری کراسی کراچیا پورٹ چینلا تارک آبیا بنتا آو دا مذاکرات ری شو آجا مارا ماں پلنے ماں کس نے شمارا دیمت رکھے لیں دیمت رکھے لگا سے بعد رہا وانا خلاف بریک ڈاؤن ڈاؤن مولا نے بند کرا کو دوس ٹالر والا یلا مولا نے بند کرا او سٹلمن سٹلمن نوکے بیوی ایٹی سیا باز وفاداری میں ماندہ ہے شو در ڈاؤن پہ جو بڑے مارا شو شو ہوا ہوا ہے بیا دیگرے ہر کا بجاب دیگرے زمین میں ہوا کونہ ڈی سی دیتے گا کرے دیما درنا ہے اور طلبہ دیپٹی کمیشنر گادرہ دیپٹی کمیشنر مرتبہ لے مطالبہ ہے اس ذمہ دارہ میں چادر اچھار دیواری پامالی ہے اس ذمہ دارہ میں مات بارانی سرہ سرشد اچھانے گے لاکھی چار اس ذمہ دارہ دروگے ایفی آئیے رہتنے گے شیف نہ کھانشان زہور استاد زہور کیا یک ماہی پیسر ایکسیڈنٹ بھی تھا آئیے دو پاک پوشتا دس پوشتا آپ یہ پایا ہے شاید مطلب اسے دعا
يا
کہ کاٹر ہے انچو کے ظہور سر جاری ہے بھائی انصاف ماں انصاف روتی مرچی مولانا بند نہیں مار بند نہیں انصاف بندی ملک قانون کہی دیئے ملک قانون کہی دیئے چرچل قومی جنگ عظیمہ جو حقا وطی مردمہ کہ صاحب ملک دا قانون چونے عدالت چونا اسی عدالت برابر اسی عدالت برابر ہمارا کس سے کس ساتھ نہ انصاف کہتے ہیں ہمارا کس سے کس ساتھ نہ بلے آ جا کے کہ نہیں ساتھی بھی تو حالت ہمیں پر ماں مطالبہ کریں کہ اس سیاسی اگا اس سر پر با کہ اس سیاسی دبا ہوا گو ایک گریک ڈاؤن آگو ایک پائی آیا گو ماں مخلوق کے سر آ جا گا ماں چیئے سے سانے پر اچھ پدا ہو جاؤ پدا ہو جاؤ انی ماں شہدہ اور این دو مارا کو فائدے یہ پوچھی چون منگو آئیے نظر تھا آزانہ دیئے لاتی صوبہ سا میں چاری کریک ڈاؤن بھی جانے نے لٹ دیا بڑا مرم دا چون نظر آئیے بلوچ بلوچ بیر دو ست سالہ آئوے ترندو آئوے لسائیں آئوے دو دندانے سنگ ریزن تے پڑے چاہاں بڑا کینک سے مستانی کے رکھے ساتھ سنگ ریزن تا کین اکیزا پدا ادا تو مارا ملتا ادا تو میں واپ واپ میں لوگ شاہر چھر دیواری پاہما کو تلا اڑا بلوچے اپیا ست فرات مشتا بلے ٹیٹ ناتری چارتگی ما چار جنا بلے جن یادم اپرانی نیتی موتا پننا منا منا شام پر ایک نشتہ بیتلا دشمن نجد کی دشمہ بننا با جنین گوڑ پیتی نجد کی آئیے ساتھ ساتھ کشتہ جنین گوڑ پیتی نجد کی ترہ سی سی سر مرد اٹھتا تکے کاری ترہ کتا وزیر کو تکے تو آمی جیہ پانتی آتی الیکشن ہے شکر شوار تو آمی پیرا ہوا مگرے بلے عوام ابھی سو کرو آتا اوئی فیصلہ کتا تو مارا وہ پولیٹیکل رینج ہوتا بلوچی دودھ ربی دکھ پرشتگا میں ماں بلوچی دودھ ربی دکھا یا پروشی میں بیر رمشی موتی مخلوقہ روشا زیادہ متحد ہوئے زیادہ یونائٹ ہوئے زیادہ یہ چاہتا ہے بلوچسانی عوام بھی ہمارا شام آتی جس کو دلالہ جلالہ اے پیسرا شیئے پیسرا نیتو وقت ایک کرک ڈاؤنا چرم یا بلائیں نہنگے کھورے جو ہوتا ہمیں وعدہ آتا شاہد فمیش کا اسی سہلا کو نہ روکیے رستہ بلائیے کس نے کہا تھا کہ گر گبے دریا گیا گیا اور اے سہلا طرف اما حکمران آم بشا بلوچستان حکمران نے پاکستان وقتار آم بشا مولانا قید نہیں اور اگر شما سر پر پہ ایک کریک ڈاؤنا چھے مولانا احمد داری آئیے جد جدہ داری خدا ہے قسمی ہر پھلو چھے بچ بچ دا کسی کے مولانا ہے مولانا ہے مولانا ہر مار دے دلے توکے ہر گوارے دلے توکے گوانو پر ہر چک کے دلے توکے ہر بندوے دلے توکے سرداری ہے کیا ہوتا سرندر سرندر ہمارا ہے بے بے سلامی جانت پا مارا اے بے اور ماں شمارا کو قسم مرے وعدہ کنے حق کو تیری شمے حق کانی سو دایا پھر کوئی نکام پھر کوئی نکام پھر کوئی نکام ایوہ ایوہ نکام کہ مارا گار کرنے اچھے میں مستر دولت میں عوام ایسر ہوں میں جد ایسر ہوں مردم شماری بے گئے ماں دیو گئے مخلوقہ ہوتی ڈیمانڈ کرنا مردم شماری والا ہے وہ پاؤن میں کرنا
هر مردم اس میں جننے مسکتیں یا کوجیں ا درستاں بلے کاری نے اگر یکے گئے تین نمبر لوٹی گپے نے خانہ شماری بیگے مردم شماری یا شمارا تیاری کر گئے کہ عجیب ملک کے ادھر وسائل کی آبادی بنیاد بار بار چشین ان چشین نہ تو لحاظ اوتے آبادی بلے کائے ہوئے نے مردم شماری یا صاحب زیرے شما زیرے نظیرے او مولانا پیغام ہے منا دات کی تھی اسی قوم ہے ایک دوست دے کام مرو چے شی بوشے شما دام برت گئے شما دام برت گئے شما دام برت گئے امشي وقت کا معاہدہ کوتا میں دوما ولیتا ما سال ادا تا 1.5 سال دا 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 ائی اچھے پتہ ہے احتجاج کوتا اور دے حاکم مشتا نشانی مطالبہ کے سے جائز طریقے کار غلط کر ماشا ابتا تو 5 سال میں طریقے کار غلط اور دومی گوادر عوام سلام عليكم.
خوشان دانشوری بیسا بیلی ای تحریک امی وستا نامی کتا عشق کا دوست سے پکر ظریف لیت دا مسئلہ کا او منا امید دی یونٹی اما کاری اور ای تحریک پچی دیما شتا ای سر پر ہمیں ایک ریک داؤنا چرا چھوا سر پر دیمی برو چھوانا مخلوق جائے چکاو شو دیمی ہمدر دیش میں دیمی او بلوچ در داو ہر بلوچ آلوچی ہے اسی لیے مردنی امرائی بیش ہمیں وہاں کواری سر لاتی جات کبا ہمیں حیاداری مردم ہما پارٹی آیا ہوا مزمت کر گیا دیما بچار کے چون پیت روحی طرح کہے گون پیت گئے پا گبر ریپیت پا تنکہ کرم پیت